अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। हीरा मॉडल हाई स्कूल इंग्लिश मीडियम क्रिस्टियन पली महबूब नगर में नर्सरी ता 10वीं जमात के लिए दाखिलों का आगाज हो चुका है। स्कूल की खुसूसी पेशकश ये है कि नर्सरी LKG UKG फर्स्ट और सेकंड क्लास के लिए सिर्फ 2000 रुपए सालाना फी मुकर्रर की गई है। बानी व सरपरस्त अहमद बशादी का इस स्कूल को चलाने का मकसद ये है कि गरीब तलबा जो खानगी मदारिस में ज्यादा फीस अदा न करते हुए तालीम हासिल नहीं कर पा रहे थे, इनके लिए कम से कम फीस में मियारी तालीम को देने के मकसद इस स्कूल को खोला गया। माहिर व तजुर्बेकार असातिज़ा की निगरानी में जदीद असारी उलूम और इस्लामी तरबियत से आपके नौनिहालों को आरास्ता किया जाता है। स्कूल के अहाते में बच्चों को खेलने के लिए एक प्लेग्राउंड भी मौजूद है, जिसमें हम अक़साम के गेम्स खिलाए जाते हैं। सोसाइटी के जिम्मेदारों ने मेट्रो न्यूज अपडेट से मुखातिब करते हुए कहा कि महबूब नगर में ये एक मुनफरीद स्कूल है और याय तलबा से अपील की जाती है कि वो अपने नौनिहालों के मुस्तकबिल के लिए आज ही हीरा मॉडल स्कूल में दाखिला दिलवाए। इस मौके पर MA रहमान सेक्रेटरी एंड करेस्पॉन्डेंट, डॉक्टर शेख सियादत अली EC मेंबर, MA रज़ाक साहब EC मेंबर, हलीम बाबर साहब EC मेंबर, जुबैर साहब मेंबर, नसीर साहब मेंबर, फरहत जहां मैडम प्रिंसिपल, अकाउंट ऑफिसर मोहम्मद अमजद हुसैन के अलावा दीगर मौजूद थे। देखिए इसकी कुछ झलकियां। ब्यूरो रिपोर्ट, मेट्रो न्यूज अपडेट्स। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं मोहम्मद अब्दुल रहमान, जनरल सेक्रेटरी हीरा एजुकेशन सोसाइटी। हीरा एजुकेशन सोसाइटी के तहत हीरा मॉडल हाई स्कूल 99 में क़ायम किया गया। इसके फाउंडर मेंबर जनाब अहमद बादशाह जी सीनियर इंजीनियर है ना। इसको महबूब नगर के आवाम और महबूब नगर के तलबा की सहूलत और गरीब बच्चों के लिए ना आला तालीम से आरास्ता करने के अगराज से एक सोसाइटी बनाई गई, जिसमें है ना सोसाइटी हीरा एजुकेशन सोसाइटी के नाम से मौसूम है, जिसमें मैं जनरल सेक्रेटरी, सदर है ना हमारे हामिद रईस साहब है और हमारे हलीम बाबर साहब और डॉक्टर शेख सियादत अली साहब, जनाब अब्दुल रज़ाक साहब NRI, जनाब नसीरुद्दीन साहब, जुबैर साहब इंजीनियर और हमारे अमजद यहाँ के अकाउंटेंट हैं, अकाउंट्स हैं। और इसी तरीके से हमारे सोसाइटी के दीगर अरकान में जनाब अब्दुल खदीर डाइट प्रिंसिपल मौसूफ और दूसरे अरकान भी हैं। जो इस असल हीरा मॉडल स्कूल क़ायम करने का मकसद ये है कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा महबूब नगर के तलबा गरीब कम फ़ीस में अच्छी से अच्छी मियारी तालीम देना। हमारे स्कूल 99 से आज 23वां साल चल रहा है, जिसमें काफ़ी बच्चे हैं ना MBBS और इंजीनियर्स हैं ना यहाँ से निकले हैं। यानी मैट्रिक के बाद 10/10 10/10 मार्क्स महबूब नगर के जो बड़े बड़े मदारिस में जो जहाँ डोनेशन दे के तालीम हासिल करते हैं, उनके मुमासिल हमारे एजुकेशन फील्ड में हमारे बच्चे भी हैं ना, उनके मुमासिल है ना नंबरात लाकर आला तालीम में भी है ना आगे हिस्सा ले चुके हैं। इस साल हमारा मकसद ये है कि बादशाह जी का मकसद और हमारा अरकान का मकसद एक ही है कि हम कम फ़ीस में आला तालीम के लिए बच्चों को तैयार करना। इसीलिए हम इस साल एक ख़ास पेशकश ये रखे हैं कि LKG नर्सरी और फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास तक है ना 2000 में है ना एडमिशन दे रहे हैं, जिसमें बग़ैर डोनेशन बग़ैर है ना एडमिशन फ़ीस के। और हमारे पास तालीम में मादरी ज़बान उर्दू कंपलसरी है फर्स्ट लैंग्वेज, और दूसरा ये है कि अरबी के लिए 2 असातिज़ा हैं जो हमारे दीनी मालूमात के लिए है ना नर्सरी से लेकर 10th क्लास के बच्चों तक दीनी मालूमात, जिसमें है ना खाने के आदाब अहादीस की रोशनी में है ना नमाज, रोज़ा, ज़कात और तमाम अहादीस की रोशनी में बच्चों को समझाया जाता है। और अब इस साल हम एक बहुत वसी ग्राउंड में है ना एक स्पोर्ट्स क्लब का क़याम अमल में आया है, जहाँ पे बेहतरीन कोचेस के ज़रिए से है ना क्रिकेट, वॉलीबॉल, फुटबॉल, बैडमिंटन और है ना दूसरे इंडोर गेम्स भी है ना बच्चों में है ना शऊर बेदार करके है ना सिखा के, ताकि नेशनल लेवल पे तैयार करने का मकसद है। हम यहाँ के तलबा जो भी है इस है ना कोचेस के ज़रिए से अच्छे है ना स्पोर्ट्स बच्चों को देकर नेशनल गेम्स में भी हिस्सा लेने के लिए हम तैयार कर रहे हैं। हमारे अहम मकासद में क्या है, बच्चा यहाँ से तालीम के साथ साथ दीनी माहौल में परवान चढ़े। हमारा यूनिफॉर्म स्कूल का तलबा के लिए टोपी और बच्चियों के लिए है ना बाकायदा स्काफ के साथ है ना
اور اسکاف کا لباس ہے، اور دوپہر میں کھانے کے نظم میں دعائیں ہیں، اور بچوں کو ہے نا کھانے کے بعد لڑکوں کو قریب میں مسجد میں ہے نا ہمارے پی ٹی کے ذریعے سے ہے نا نماز کی پابندی کا ہے نا یہ نماز کی پابندی کا ہے نا وقت مقرر کیا گیا ہے، جس میں ہے نا بچوں کو ہے نا ایک ڈسپلن کے ذریعے سے نمازوں کی پابندی بھی کی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس جو بھی اساتذہ ہے وہ انگلش میڈیم کے ٹرینڈ اساتذہ کو مقرر کریں، جو ہے نا بہترین میتھمیٹکس سائنس کے اعلیٰ تعلیم حاصل کیے ہوئے، اور ہے نا سوشل کے، اردو کے اور عربی کے جو بھی ہیں علماء یہ جو ہمارے تعلیم دیتے ہیں وہ باضابطہ ٹرینڈ اساتذہ کو ہے نا مقرر کر کے تعلیم دے رہے ہیں۔ ہمارے پاس ڈونیشن نہیں، اس کی وجہ یہ کی ہے کہ ہماری جو بلڈنگ ہے اون بلڈنگ ہے، جس میں ہم کو کرایہ بستا ہے۔ یہ کرائے کے جو بھی پیسے ہوتے ہیں ہمارے بادشاہ جی فاؤنڈر کا اور اراکین سوسائٹی کا ایک ہی مقصد ہے کہ یہاں سے غریب طلباء کو ہے نا یہ جو کرائے کے پیسوں سے ہے نا فائدہ پہنچا کر بچوں کو سہولت پہنچایا جائے، جس کی وجہ سے ہم 2000 میں ہے نا سیکنڈ تک ہے نا فیس مقرر کرے ہیں، ڈونیشن نہیں، اور ہمارے کوئی بلڈنگ کا ہے نا کوئی ہتھیار نہیں لیا جاتا، جس کی وجہ سے ہے نا ہمارے پاس کم فیس میں اچھی سے اچھی تعلیم کا نظم ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی ہمارے بہت سارے ایکٹیویٹیز ہیں، سائنس فیئر کا قیام عمل میں آتا ہے، اور اس کے علاوہ بچوں کو لائبریری اور سائنس لیب ہے ہمارے پاس، بچوں کو لڑکیوں کے لیے گیمز اسپورٹس بھی ہے، اور اس کے علاوہ بھی ہماری لائبریری ہے بچوں کو، اور ہر سال 10x10 بچے جو بھی حاصل کرتے ہیں ان کو ہے نا ہم باضابطہ پرائز اور ہے نا ان کو پلے اسٹیشن پروگرام بھی رکھے ہیں، ان کے والدین کو بلا کر ایک ہمت افزائی کا پروگرام بھی رکھتے ہیں۔ سالانہ جلسے میں بھی ہے نا طلباء کو اور طلباء کے والدین کو ہم مدعو کر کے ہے نا ہمارے بچوں کی ہے نا تعلیمی حالت بھی ہے نا ان کو بتلائی جاتی ہے۔ ہماری ایک ہی گزارش ہے کہ اس ہیرا ماڈل اسکول سے جو بھی بچہ تعلیم حاصل کرے وہ ملک اور قوم اور ہمارے ضلع کا نام روشن کرے اور ہمارے فاؤنڈر ممبر اور اراکین کے خواہشوں پر اترے۔ اللہ حافظ۔ جناب عبدالرحمن صاحب جنرل سیکریٹری نے تفصیلی طور پر اسکول کے اور سوسائٹی کے واقعات پیش کیے ہیں جو 100% صحیح ہے۔ یقیناً آج سے 20 سال 22 سال پہلے جب سوسائٹی قائم ہوئی تو ہمارے دردمند ملت کے دردمند انجینئر جناب بادشاہ جی صاحب نے اسکول کا آغاز کیا۔ پہلے خانگی بلڈنگ میں کرائے پر چلتا رہا، اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ نہیں، ایک بڑی کشادہ زمین ہونا چاہیے، چنانچہ ایک بڑی اراضی خریدی گئی۔ اس کے ساتھ اس کے بڑے پلان کے تحت آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت بڑی بلڈنگ ہمارے سامنے موجود ہے، کروڑوں روپے کی ملکیت کی موجود ہے، جس میں اس کی تعمیر میں بادشاہ جی کے ساتھ ساتھ ہمارے رضا صاحب انجینئر کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ تعمیر میں شب و روز برابر کرتے، یہاں آتے رات بھر نگرانی کرتے، دن رات وہ تو 10-15 دن میں ایک مرتبہ آتے تھے جاتے تھے، لیکن آپ کی محنت تعمیر میں بہت زیادہ ہے۔ تو چنانچہ ایک اچھے مقصد ہے، اچھی تعمیر آپ دیکھ رہے ہیں، تعمیر ایک کشادہ تعمیر ہے، ویل ماڈرنائز تعمیر ہے۔ تو اس کا مقصد ان کا یہی تھا، جب ابتدا میں، چونکہ میں بھی ابتدا میں 99 سے میں ساتھ ہوں، یہ الگ بات ہے کہ ہم کوئی عہدہ نہیں لیے لیکن کام برابر کرتے رہے، تو مقصد یہی تھا ان کا کہ بھائی کہ جو ہے یہ میرے مہیمار کے بچے، میرا وطن ہے، غریب بچے بھی جو ہے اچھی تعلیم حاصل کرنا، کم فیس پہ حاصل کرنا۔ چنانچہ ان کا مقصد جو ہے یہ خواب جو تھا پائے تکمیل کو پہنچ رہا ہے۔ ایک بڑی بلڈنگ تعمیر ہوئی، اس کا معقول آپ کو جانتے ہوئے کوئی حیرت نہیں ہونا چاہیے کہ فیس کم کیوں کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ سے کہ رحمان صاحب نے بتایا کہ ہماری بلڈنگ ذاتی ہے، ہم کو آمدنی کرایہ بھی آتے رہے، چنانچہ ہم وہ پیسے جو اس میں خرچ کر رہے ہیں۔ اب مدرسین ٹیچرز کے لیے تنخواہیں بڑھائیں گے، ہر تمام سہولتیں دینی جو جیسا بھی ہوں گا، بہرحال بچہ آئے گا جو ہے مستفید ہونا، فائدہ اٹھانا، اس کا مقصد یہی تھا۔ تو فیس کم ہونے کا مقصد یہ نہیں سمجھنا کہ یوں نہیں کریں، بلکہ ہمارے کچھ سورسز زیادہ ہیں، تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ سورسز کو اس طرح استعمال کیا جائے۔ تو اس کے تعلیم کے لیے جیسے دینی تعلیم بتایا گیا وہ بھی ہوں گا، نمازوں کا اہتمام، مذہبی تعلیم، سب چیزوں کا ہر شخص جہاں کا ممبر جو اس کو توجہ دے گا بچوں کی طرف۔ تو آپ سے یہی التماس ہے، گزارش ہے کہ ہمارے ہیرا سوسائٹی جو ہے متفرق ہیرا ماڈل، ہیرا جو ہے پہاڑی سے متفرق پکی کی تعبیر کی، اس کو زیادہ اس میں آپ شریک ہو۔ یہ متفرق نام ہے، اس میں انشاءاللہ برکت ہی برکت ہوگی، ہیرا نام کی برکت ضرور ہے۔ تو ہمارا مقصد یہی ہے کہ آپ اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ شریک کریں، اور تاکہ ہم تو اب جب بھی کبھی بھی آپ کو کوئی ایسی ضرورت محسوس ہو، صدر صاحب ہیں، اراکین ہیں، سب سے مل کر آپ اپنے جو بھی اگر تکالیف میں بول سکتے ہیں، مشورہ لے سکتے ہیں۔
ہاں بس اس سے زیادہ کیا ہے، اب یہی گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. Rahim. Dear viewers, we have started our journey in 1999. Alhamdulillah, lot of students have secured from our school 10 by 10 marks, and some of them got free seats in NEET like medical and engineering. We have strong management being run by Mr. Rais Ahmed Sahab and Mr. Abdul Rahman Sahab, and we also members of that society. I also have started the journey with them in 1999 as a president, and now I am in executive position. Anyhow, our school main objective is to give quality education at low price to the underprivileged and minority and other low income group boys. So that is the main objective of our school. And second is, especially our system is, we give special attention to slow learners. We have got separate sort of schemes we have adopted here, where we find low learners and slow learners. We take special classes and we give them, we improve them special training and all by giving special training. And we have got sufficient classrooms with full ventilation. At the same time, we have very big playground. Our boys were selected in national games and all. Overall, as we have already told in this thing, we have our own building. That's why the burden of expenses are minimized. So we are in a position to give the quality education at the lowest cost. So with this, I request you all viewers, send your boys to our school and get quality education. Thank you. नाजरीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा YouTube, Facebook और Instagram पर भी कर सकते हैं. अगर आप हमारा प्रोग्राम YouTube पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं. और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स.